السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام. محترم امیر صاحب اور معزز سامعین، میری آج کی گزارشات کا موضوع ہے قرآنی تعلیمات اور امن عالم. حضرات، انسانیت کو امن کی زندگی دینے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات کی بدترین حالت پر رحم فرماتے ہوئے حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا. اللہ تعالیٰ نے آپ پر اپنا پاک کلام نازل کیا اور فرمایا، اقرا، کہ اس کو پڑھو، اور آگے دنیا کو بھی پڑھا تا دنیا اس قرآن پر عمل کر کے پرامن زندگی گزار سکے اور زمین امن کا گہوارہ بن جائے. رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے روز عظیم الشان فتح کے ساتھ مکہ میں داخل ہوئے. اس دن آپ نے دنیا میں امن کی بنیاد رکھی اور تمام دشمنان کو معاف فرما دیا، اور مکہ کو امن کا گہوارہ بنا کر تمام دنیا کو قیامت تک کے لیے پیغام دے دیا کہ قرآن کریم کی تعلیمات پر عمل کر کے ہی ساری دنیا کو امن کا گہوارہ بنایا جا سکتا ہے. قرآنی تعلیم ہی تھی کہ آپ نے اعلان فرمایا، نہ کسی گورے کو کالے پر فضیلت ہے اور نہ کسی کالے کو گورے پر، نہ کسی عربی کو اجمی پر اور نہ کسی اجمی کو عربی پر فضیلت ہے. مکہ میں جو امن کا جھنڈا اس دن بلند فرمایا، وہ دنیا میں پہلا امن کا پرچم تھا جو لہرایا گیا. وہ صرف مکہ کے لیے نہیں تھا، عرب کے لیے نہیں تھا، بلکہ وہ ساری دنیا کے لیے تھا. اور اس جھنڈے کا اعلان تھا کہ یہ امن کا جھنڈا قیامت تک دنیا میں لہراتا رہے گا، اور اسی کے ذریعے سے دنیا میں امن قائم ہوگا، اور اس جھنڈے کو قیامت تک بلند رکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ اپنے بدگزیدہ دنیا میں بھیجتا رہے گا جو اس جھنڈے کو بلند رکھتے ہوئے قرآن کریم کی تعلیمات کو دنیا میں پھیلائیں گے اور قرآن کے ذریعے دنیا میں امن قائم کریں گے. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، تلک آیات الکتاب المبین، یعنی یہ ایسی کتاب کی آیات ہیں جو ہر ایک حقیقت کو کھول کر بیان کرتی ہے. یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اس کتاب کو نازل کرنے والا خدا انسان کی تمام ضروریات کو جانتا اور اس کی فطرت کے مخفی اسرار تک سے آگاہ ہے. حضرات، امن اسی وقت حاصل ہو سکتا ہے جب دنیا پر ایک ایسی بالا ہستی ہو جو امن کی متمنی ہو اور جو دوسروں کو امن دینا چاہتی ہو، اور ایسے قوانین نافذ کرنا چاہتی ہو جو امن دینے والے ہوں، اور وہی شخص حقیقی امن دینے والا قرار پا سکتا ہے جو اس ہستی کی طرف لوگوں کو بلائے. اور امن دینے والی ہستی کی طرف بلانے والے ہمارے آقا و مولا سیدنا حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہی تھے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے، وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا. حضرت مسلم موعود رضی اللہ عنہ اس کی تفسیر کرتے ہوئے فرماتے ہیں،
یعنی یہ جو آسمان پر سلام خدا کی خواہش ہے کہ دنیا میں امن قائم ہو، اس کے لیے ضروری تھا کہ ہم ایک مرکز قائم کرتے جو دنیا کو امن دینے والا ہوتا۔ سو ہم نے بیت اللہ کو مدرسہ بنایا، یہاں چاروں طرف سے لوگ جمع ہوں گے اور امن کا سبق سیکھیں گے۔ بس ہمارے خدا نے صرف خواہش ہی نہیں کی بلکہ اس دنیا میں اس نے امن کا ایک مرکز بھی قائم کر دیا، اور وہ خانہ کعبہ ہے۔ فرماتا ہے یہاں لوگ آئیں گے اور اس مدرسے سے لوگ امن کا سبق سیکھیں گے۔ پھر اس مدرسے کی تعلیم کیا ہوگی؟ اس کے لیے بھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خدا سے خبر پا کر اعلان فرما دیا، قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین یہدی بہ اللہ من اتبع رضوانہ سبل السلام۔ کیا لوگو، تم تاریکی میں پڑے ہوئے تھے، تم کو یہ پتہ نہیں تھا کہ تم اپنے خدا کی مرضی کو کس طرح پورا کر سکتے ہو، اس لیے دنیا میں ہم نے تمہارے لیے ایک مدرسہ بنا دیا ہے۔ بس فرمایا قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، خدا کی طرف سے تمہارے پاس ایک نور آیا ہے جو محمد کی ذات ہے، اور اس کے ساتھ ایک کتاب مبین ہے، ایسی کتاب جو ہر قسم کے مسائل کو بیان کرنے والی ہے۔ حضرات، بس خدا تعالیٰ نے امن کا بھی مدرسہ قائم کر دیا، امن کا کورس بھی مقرر کر دیا، اور مدرس امن بھی بھیج دیا۔ مدرس امن حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور امن کا کورس کتاب مبین ہے، یعنی قرآن کریم، اور اسی کتاب قرآن کریم میں ہی سبل السلام یعنی سلامتی کے راستے ہیں۔ امن کے قیام کے لیے اللہ تعالیٰ نے دو عظیم الشان گر بیان فرمائے ہیں۔ اول یہ کہ توحید کامل کے قیام کے بغیر امن قائم نہیں ہو سکتا، کیونکہ جب تک توحید قائم نہیں ہوگی اس وقت تک لڑائیاں جاری رہیں گی۔ امن اس وقت تک قائم نہیں ہو سکتا جب تک لوگوں کے اندر حقیقی مواخات پیدا نہ ہو، اور حقیقی مواخات توحید کے بغیر قائم نہیں ہو سکتا، کیونکہ اخوت و مساوات کے بغیر توحید قائم نہیں ہو سکتی۔ چنانچہ حضرت اقدس رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی تعلیم کے متعلق دشمن بھی یہ اقرار کرتا ہے کہ اخوت کا جو سبق آپ نے دیا کسی اور نے نہیں دیا۔ حقیقت یہ ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اخوت کا سبق الگ کر کے نہیں دیا، بلکہ آپ نے تو اصل میں توحید کا سبق دیا، جس کا لازمی نتیجہ یہ ہوا کہ مسلمانوں میں اخوت پیدا ہو گئی۔ مثلا جب نماز میں یہ پڑھا جائے گا کہ الحمدللہ رب العالمین، کہ سب تعریف اسی اللہ کے لیے ہیں جو عیسائیوں کا بھی رب ہے، ہندوؤں کا بھی رب ہے، یہودیوں کا بھی رب ہے، رب العالمین ہے، تو ایک مسلمان کے دل میں دوسروں کے لیے نفرت کیسے پیدا ہوگی جبکہ رب العالمین کے لفظ کے نیچے تمام قومیں اور تمام نسلیں آ رہی ہیں؟ ایک حقیقی مسلمان دوسرے سے نفرت کر ہی نہیں سکتا، کیونکہ وہ خدا کے رب العالمین ہونے کا اعلان ساری دنیا میں کر رہا ہے، اور اسے پتہ ہے کہ خدا رب العالمین ہے، رب ہے ساری مخلوق کا، ہمارا بھی رب ہے، کائنات کے ذرے ذرے کا بھی رب ہے، تو پھر رب کی تعلیم کے خلاف کیوں جائیں؟ وہ رب تو رحم کی تعلیم دیتا ہے، محبت کی تعلیم دیتا ہے، امن کی تعلیم دیتا ہے۔ دوسرا نقطہ اللہ تعالیٰ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے یہ بتایا کہ ما لم ينزل به عليكم سلطانا، کہ دنیا میں امن تب ہی برباد ہوتا ہے جب انسانی فطرت مذہب کو چھوڑ کر رسم و رواج کے پیچھے چل پڑتا ہے۔
اگر انسان طبعی اور فطرتی باتوں پر قائم رہے تو کبھی جنگیں نہ ہوں، کبھی جھگڑے نہ ہوں۔ اسی لیے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام دین فطرت ہے، اور جو دین فطرت ہوگا وہی دنیا میں امن قائم کر سکے گا، اور وہی مذہب امن پھیلا سکے گا۔ حضرات، یہ دور جس میں سے ہم گزر رہے ہیں فتنوں سے بھرا ہوا ہے۔ شمال جنوب سے لڑ رہا ہے اور جنوب شمال سے، مشرق مغرب سے لڑ رہا ہے اور مغرب مشرق سے۔ غرض، آج زمین پر بسنے والا انسان خود اپنے ہاتھوں سے دنیا کے امن کو تباہ و برباد کر رہا ہے۔ آج جبکہ زمین سے توحید ناپید ہو رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے مدرس امن حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم الشان شاگرد جری اللہ فی حلل الانبیاء حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ السلام کو مسیح اور مہدی بنا کر مبعوث فرمایا کہ زمین پر بسنے والے انسان کو وہ امن کا پیغام یاد کروایا جائے جس کی گونج نے کیسر و کسرا کے در و دیوار ہلا دیے تھے۔ حضرات، آخری زمانے میں ظاہر ہونے والے مسیح موعود اور خلفائے مسیح موعود کے متعلق حضرت عبدالقادر جیلانی کا ایک کشف بیان کرتا ہوں۔ ایک دن حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی کسی جنگل میں مراقبہ فرمائے بیٹھے تھے کہ ناگہاں آسمان سے ایک عظیم نور ظاہر ہوا جسے تمام عالم نورانی ہو گیا۔ یہ نور ساتن فساتن بڑھتا اور روشن ہوتا گیا۔ اس سے امت مرحومہ کے اولین و آخرین اولیاء نے روشنی حاصل کی۔ حضرت نے تامل فرمایا کہ اس مثال میں کس صاحب کمال کا وجود باوجود مشاہدہ کرایا گیا ہے۔ القا ہوا کہ اس نور کا صاحب تمام امت کے اولیاء اولین و آخرین سے افضل تر ہے۔ 500 سال بعد ظہور فرما کر ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی تجدید کرے گا۔ جو اس کی صحبت سے فیضیاب ہوگا وہ سعادت مند ہوگا۔ اس کے فرزند اور خلیفہ بارگاہ احدیت کے صدر نشینوں میں سے ہیں۔ حضرات، شہزادہ امن حضرت اقدس مرزا غلام احمد قادیانی مسیح موعود و مہدی موعود علیہ السلام نے ببانگ دوہل اعلان فرمایا کہ قرآن کی حکومت دنیا میں دوبارہ قائم ہوگی۔ جو قرآن کو عزت دیں گے وہ آسمان پر عزت پائیں گے۔ آپ فرماتے ہیں، ضرور تھا کہ دوسرا مسیح بھی تلوار کے ساتھ نہ آتا اور جس کی بادشاہت صرف آسمان میں ہوتی، سو ایسا ہی ظہور میں آیا، اور خدا نے مجھے تلوار کے ساتھ نہیں بھیجا اور نہ مجھے جہاد کا حکم دیا، بلکہ مجھے خبر دی کہ تیرے ساتھ آشتی اور صلح پھیلے گی۔ ایک درندہ بکری کے ساتھ صلح کرے گا اور ایک سانپ بچوں کے ساتھ کھیلے گا۔ یہ خدا کا ارادہ ہے، وہ لوگ تعجب کی راہ سے دیکھیں۔ غرض، میں اس لیے ظاہر نہیں ہوا کہ جنگ و جدل کا میدان گرم کروں، بلکہ اس لیے ظاہر ہوا ہوں کہ پہلے مسیح کی طرح صلح اور آشتی کے دروازے کھول دوں۔ حضرات، آج کا زمانہ خطرناک مذہبی، سیاسی، اخلاقی اور روحانی فتنوں میں ڈوبا ہوا ہے۔ شیطان نے اتنا بڑا حملہ انسانوں پر پہلے کبھی نہیں کیا تھا۔ چونکہ ہر قوم نے اس سے متاثر ہونا تھا، اسی لیے ہر نبی نے اپنی قوم کو آخری زمانے کی خرابیوں سے ہوشیار کیا تھا۔ یہ خرابیاں اتنی گمبھیر اور وسیع پیمانے پر پھیلی ہوئی ہیں کہ ان کا ازالہ صرف اور صرف قرآن کریم کی تعلیمات پر عمل کرنے سے اور حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے جھنڈے تلے جمع ہونے سے ہی ہے۔ اور آج دنیا میں امن صرف بارگاہ احدیت کے صدر نشین ہی قائم کر سکتے ہیں۔ پس
وہ قرآن جو قلوب انسانی سے نکل کر سریا پر جا چکا تھا، مہدی موعود و مسیح موعود حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ السلام کے ذریعے آسمان سے اتار کر اسی شجرائے طیبہ کی جڑیں صحنائے قلوب مومنین میں گاڑ دی گئیں، اور اب وہی شجرائے طیبہ پھر اسی آب و تاب کے ساتھ ثمراور بن کر ہر قسم کے پھل پھول اور میوے اسی شان سے دے رہا ہے جس شان سے نشت اولیٰ کے خیر القرون کے دور میں دے رہا تھا۔ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں، قرآن وہ قابل تعظیم کتاب ہے جس نے قوموں میں صلح کی بنیاد ڈالی اور ہر ایک قوم کے نبی کو مان لیا، اور تمام دنیا میں یہ فخر خاص قرآن شریف کو حاصل ہے جس نے دنیا کے نسبت ہمیں یہ تعلیم دی کہ لا نفرق بین احد منہم ونحن له مسلمون، یعنی تم اے مسلمانوں یہ کہو کہ ہم دنیا کے تمام نبیوں پر ایمان لاتے ہیں اور ان میں یہ تفرقہ نہیں ڈالتے کہ بعض کو مانیں اور بعض کو رد کر دیں۔ اگر ایسی صلح کار کوئی اور الہامی کتاب ہے تو اس کا نام لو۔ حضرات، بارگاہ احدیت کے صدر نشینوں نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے باغ امن کی خوشبو زمین کے کناروں تک پھیلانے کے لیے اپنی تمام تر استعدادیں صرف کر دیں اور جنت کی نہروں کو چیر کر اس کے آب حیات سے پیاسی دنیا کو سیراب کرانے کے لیے آج خلیفۃ المسیح کاسہ امن لے کر کریا کریا بستی بستی پھر رہے ہیں۔ بس آج امن کی ضمانت صرف اور صرف خلافت احمدیہ کے ساتھ وابستہ ہے۔ آج دنیا کی تقدیر خلافت احمدیہ سے وابستہ ہے۔ آج امن کی ضمانت صرف اور صرف خلافت احمدیہ کے جھنڈے تلے آنے میں ہے۔ آج مظلوم کو انصاف دلوانے والے حضرت احدیت کے صدر نشین خلفائے احمدیت ہیں، کیونکہ آج دنیا میں صرف اور صرف خلافت احمدیہ ہی ہے جو قرآنی تعلیمات کو دنیا میں نافذ کر رہی ہے۔ قرآن کریم کے مختلف زبانوں میں تراجم کروا کے زمین کے کناروں تک بسنے والی قوموں تک پہنچائے جا رہے ہیں، ان کے دلوں کو قرآنی نور سے منور کیا جا رہا ہے۔ قرآنی پرچم دن بدن بلند سے بلند تر ہوتا جا رہا ہے، اور زمین کے چاروں اطراف سے قومیں اس پرچم تلے پناہ لے رہی ہیں۔ حضرت مسلم موعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میں اس سچائی کو نہایت کھلے طور پر ساری دنیا کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ یہ وہ آواز ہے جو زمین و آسمان کے خدا کی آواز ہے۔ یہ مشیت وہ ہے جو زمین و آسمان کے خدا کی مشیت ہے۔ یہ سچائی نہیں ٹلے گی اور نہیں ٹلے گی۔ اسلام دنیا پر غالب آ کر رہے گا، اور دنیا کے چاروں طرف اسلام اور احمدیت کا جھنڈا انتہائی بلندیوں پر اڑتا ہوا دکھائی دے گا۔ چنانچہ 1980 میں حضرت خلیفۃ المسیح الثالث رحمہ اللہ نے یورپ کا دورہ فرمایا اور اسلام کی پرم تعلیم کے متعلق قرآنی تعلیمات پیش کرتے ہوئے انہیں سمجھایا کہ دنیا میں کس طرح امن قائم کیا جا سکتا ہے۔ حضور نے لندن میں پریس کانفرنس کے دوران قرآن مجید ہاتھ میں لے کر اسے بلند کرتے ہوئے فرمایا، اصل اسلام وہ ہے جو اس کتاب میں محفوظ ہے۔ میں ایک مذہبی آدمی ہوں، میں سیاست میں دخل نہیں دینا چاہتا۔ میرا پیغام اسلام کا پیغام ہے۔ اسلام کہتا ہے
کہ انسان انسان میں کوئی فرق نہیں۔ اسلام ہمیں تعلیم دیتا ہے کہ بلا استثناء ہر انسان سے محبت کرو اور اس کے حقوق غصب نہ کرو۔ اسلام میں تو حیوانات اور نباتات تک کے حقوق کی حفاظت کی گئی ہے، اس لیے میرا پیغام یہ ہے کہ انسان انسان سے محبت کرنا سیکھے۔ فرمایا، نفرت کسی سے نہیں، محبت سب کے لیے۔ پھر فرمایا، اور اسی لیے میں کہتا ہوں، کسی اور کی طرف نہ دیکھو، قرآن کی طرف آؤ۔ پھر اسی طرح 24 فروری 1990 کو لندن میں حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ نے امن عالم کے مسئلے پر روشنی ڈالتے ہوئے فرمایا، یہ دور حاضر کا سب سے اہم مسئلہ دنیا میں امن و آشتی کا فقدان ہے۔ مادی ترقی کے لحاظ سے بحثیت مجموعی آج کا انسان بلند ترین مقام پر پہنچ گیا ہے، یہ ہمہ جہت ترقی ہے، مگر ان تمام ترقیات کے باوجود آج کا انسان حقیقی خوشی اور سکون سے محروم ہے۔ بے سکونی، بے امنی اور خوف کی حالت بڑھتی جا رہی ہے، ایک غیر یقینی مستقبل کے محیب سائے گہرے ہوتے جا رہے ہیں۔ ماضی سے جو کچھ دنیا کو ورثہ ملا ہے، اس پر سے اعتماد اٹھتا جا رہا ہے اور ہر طرف بے سکونی اور بے اطمینانی ہے۔ فرمایا کہ اسلام کے لغوی معنی امن کے ہیں، اگر دیکھا جائے تو اس ایک لفظ میں اسلام کی جملہ تعلیمات کمال خوبصورتی اور جامعیت کے ساتھ جھلکتی نظر آتی ہیں۔ بلا شبہ اسلام امن کا مذہب ہے، اور جو تعلیمات قرآن نے بیان فرمائی ہیں وہ تعلیمات انسانی آرزوؤں اور دلچسپیوں کے سب دائروں میں امن کی ضمانت دیتی ہیں۔ حضرات، آج مسیح موعود کے پانچویں جانشین حضرت مرزا مسرور احمد عیادہ اللہ تعالیٰ بنصر العزیز دنیا میں امن کا پرچم لہراتے ہوئے قرآن کریم کی شان کو دنیا میں بلند کر رہے ہیں۔ دنیا کے سامنے قرآنی تعلیم کو پیش کر کے عالمی طاقتوں کو سمجھا رہے ہیں کہ آنے والی تباہیوں سے خود بھی بچو، دنیا کو بھی بچاؤ۔ آج خدا کا پیارا خلیفۃ المسیح زمین کے چاروں اطراف میں کریا کریا، بستی بستی پھر کر دنیا میں آباد متفرق قوموں کو قرآنی پرچم تلے لانے کی کوشش کر رہا ہے۔ برطانیہ کی زمین بھی گواہی دے رہی ہے، جرمنی کی قوم بھی گواہی دے رہی ہے، افریقہ کے صحرا بھی گواہی دے رہے ہیں، ایشیا، یورپ اور اسکینڈینیویا کے باشندے بھی پکار پکار کر اس بات کا اظہار کر رہے ہیں کہ آج دنیا میں صرف ایک جماعت ہی ہے جو امن کی تعلیم کا پرچار کر رہی ہے۔ چنانچہ لندن میں 2012 کی امن کانفرنس میں شمولیت کے لیے یورپین ریلیجس کاؤنسل کے جنرل سیکرٹری جناب سٹائن ولیمستاد صاحب تشریف لے گئے۔ چنانچہ جب حضور انور کانفرنس ہال میں تشریف لائے تو جناب ولیمستاد صاحب یکلخت پکار اٹھے کہ مین آف پیس ہیز کم، کہ دیکھو شہزادہ امن آ گیا۔ معزز حضرات، کتنی خوش قسمت ہے امریکہ کی سرزمین جس نے حضرت خلیفۃ المسیح الخامس کے بابرکت قدم چومے، اور امریکیوں نے دور حاضر کے شہزادہ امن کے زندگی بخش خطابات سننے کی توفیق پائی۔ حضرات، اس موقع پر امریکہ کی دونوں سیاسی پارٹیوں کی طرف سے حضرت اقدس خلیفۃ المسیح الخامس عیادہ اللہ تعالیٰ بنصر العزیز کی خدمت اقدس میں ایک قرارداد پیش کی گئی جو کچھ اس طرح تھی۔ یہ قرارداد امام جماعت احمدیہ عالمگیر حضرت مرزا مسرور احمد صاحب، جو جماعت کے روحانی اور انتظامی سربراہ ہیں، کو ان کی واشنگٹن آمد پر خوش آمدید کہنے کے لیے پیش کی جا رہی ہے۔ ہم امن عالم، انصاف، عدم تشدد، حقوق انسانی،
مذہبی آزادی اور جمہوریت سے ان کی وابستگی کو سراہتے ہیں۔ یہ قرارداد اس لیے پیش کی جا رہی ہے کہ حضرت مرزا مسرور احمد صاحب امن کو فروغ دینے والے ایک اہم مسلمان رہنما ہیں۔ آپ نے اپنے خطبات، تقاریر، کتب اور انفرادی ملاقاتوں کے ذریعے مسلسل خدمت انسانیت، دنیا بھر میں انسانی حقوق اور امن و انصاف پر مبنی معاشرے کے قیام کے لیے آواز بلند کی ہے۔ یہ وہ اقدار ہیں جن پر جماعت احمدیہ قائم ہے۔ چنانچہ 27 جون 2012 کو کیپٹل ہل واشنگٹن میں حضرت خلیفۃ المسیح الخامس نے خطاب کرتے ہوئے فرمایا، انصاف کی بنیاد پر قائم بین الاقوامی تعلقات کے متعلق اسلام کیا تعلیم دیتا ہے جو قیام امن کا ذریعہ ہے؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں واضح طور پر فرما دیا ہے کہ ہماری قومیتیں اور نسلی پس منظر ہماری شناخت کا ذریعہ تو ہیں، لیکن وہ ہمیں کسی قسم کی برتری اور فوقیت کا مستحق نہیں بناتی۔ چنانچہ قرآن کریم نے واضح طور پر فرمایا ہے کہ تمام لوگ بحیثیت انسان برابر ہیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری خطبے میں تمام مسلمانوں کو حکم دیا کہ وہ ہمیشہ یاد رکھیں کہ کسی عربی کو غیر عربی پر کوئی فوقیت حاصل نہیں ہے، نہ ہی کسی غیر عربی کو عربی پر کوئی برتری حاصل ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا کہ کسی گورے کو کالے پر کوئی فضیلت نہیں ہے، نہ ہی کسی کالے کو گورے پر کوئی فضیلت ہے۔ چنانچہ اسلام کی یہ واضح تعلیم ہے کہ تمام قوموں اور نسلوں کے لوگ برابر ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی واضح فرمایا کہ سب لوگوں کو بلا امتیاز اور بلا تعصب یکساں حقوق ملنے چاہیے۔ یہ وہ بنیادی اور سنہری اصول ہیں جو بین الاقوامی امن اور ہم آہنگی کی بنیاد رکھتے ہیں۔ سامعین اکرام، یہ ایک بہت مختصر اجمالی خاکہ ہے ان خوبصورت تعلیمات کا جو امن عالم کے حوالے سے اللہ تعالی نے قرآن مجید میں بیان فرمائی ہیں۔ مسلمان بھی اس کے مخاطب ہیں اور ساری دنیا کے لوگ بھی۔ دور حاضر کی نزاکت تقاضا کرتی ہے کہ ان قرآنی تعلیمات کو دلوں میں بٹھا کر عمل کے سانچے میں ڈھالا جائے تاکہ ساری دنیا امن اور سلامتی کی آغوش میں آ جائے۔ سامعین، وقت کے امام اور عالمگیر امن کے علمبردار اور منادی سیدنا حضرت خلیفۃ المسیح الخامس عیادہ اللہ تعالیٰ بنصر العزیز فرماتے ہیں، دنیا اس بات کا احساس کرے کہ وہ اپنے خالق کو بھلا چکی ہے اور یہ کہ اسے واپس اپنے خالق کی طرف آنا ہوگا، اور یہی وہ واحد راہ ہے جس سے حقیقی امن قائم ہو سکتا ہے، ورنہ اس کے بغیر امن کی ضمانت ہرگز ہرگز نہیں دی جا سکتی۔ بس اے مسیح محمدی کے غلاموں، اگر امن والی زندگی چاہتے ہو، اگر اپنی اولادوں اور نسلوں کی حفاظت کرنا چاہتے ہو، تو خلیفہ وقت کے ساتھ چمٹے رہو، خلیفہ وقت کے سائے تلے اپنی زندگی کو گزارو کہ اسی میں تمہاری بقا ہے۔ حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ فرماتے ہیں، بس اے خلافت محمدیہ کے جانی سارو، تم ہی تو وہ بستان احمد کے گل بوٹے ہو جن کی سر بلندی اور شادابی کی خوشخبریاں مسیح موعود نے دنیا کو دیں۔ وہ تم ہو جن پر نسیم رحمت پھر سے چلی ہے اور وقت خزاں میں جن پر عجب طرح کی بہار آ گئی ہے۔ تم اسی خزاں رسیدہ چمن سے پھوٹنے والی نو بہار شاخیں ہو جن کے روکھ دنیا کی نظر میں جلانے کے قابل ہو چکے تھے۔ سو سنو اور خوب اچھی طرح اسے اپنی عقل و فراست کی گانٹھوں میں باندھ کر محفوظ کر لو کہ تمہاری یہ شادابی
तुम्हारी ये बहारनों, तुम्हारी कलियों का चटकना और शगुफों का फूटना और गुलहाए रंगारंग में तब्दील होते रहना, ये सब सर तापा खिलाफत मोहम्मदिया के दम बदम की बरकत से है। ये नेमत तुम्हें हिजर की 13 तवील दर्दनाक और सदियों की गिरजाउजारी के बाद नसीब हुई है। अब इसे सच आंखों पर बिठाना, अब इस नेमत को सच आंखों पर बिठाना, सीने से लगाना और अपने बच्चों और अपनी बीवियों और अपनी माँओं और अपने बापों और अपने हर दूसरे प्यारे से हजार बार बढ़कर अजीज रखना। तुम्हारे अहया और तुम्हारी बका की तमाम कुंजियाँ खिलाफत में रख दी गई हैं। सब तदबीरें क्यामत तक के लिए खिलाफत से वाबस्ता हो चुकी हैं। उम्मत मुस्लिमा की तकदीर इस निज़ाम से वाबस्ता है और तुम्हारी गैर मुतनाही अजीम शाहराह इस दर्द से होकर गुजरती है जिसे खिलाफत राशिदा मुहम्मदिया कहा जाता है। जान देकर भी इस नेमत की हिफाजत करो और एक के बाद दूसरे आने वाले खलीफा राशिद से अंसार की ज़ुबान में बमिन्नत अर्ज करो कि ऐ खलीफतुर रसूल, हम तुम्हारे आगे भी लड़ेंगे और हम तुम्हारे पीछे भी लड़ेंगे, हम तुम्हारे दाएं भी लड़ेंगे और हम तुम्हारे बाएं भी लड़ेंगे, और खुदा की कसम, खुदा की कसम, अब क़यामत तक किसी दुश्मन की मजाल ना हो कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिलाफत को बुरी नज़र से देख सके। वाखिरो दावाना अनिल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जज़ाकअल्लाह सुन जज़ा।